وزارت مذہبی امور قرآن پاک کے مسترد نسخے کی اشاعت کرے گی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی نیوز کانفرنس عمران خان سے وزیر اعلیٰ کے پی محمود خان اور ایم پی ایز کی ملاقات اور وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے گجرانوالہ میڈیکل کالج ٹیچنگ اسپتال کا افتتاح کر دیا